इंसान को मिलता सब कुछ है, लेकिन अपने मुकर्ररा वक्त पर। हमारे मासूम भोले भाले पाकिस्तानी अपना सब कुछ दांव पे लगा के पाकिस्तान के मौजूदा सियासी और मुआशी हालात के पेश नज़र यहाँ पे बैरून मुल्क आ तो जाते हैं, लेकिन आने के बाद वो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स को फेस करते हैं। और उनका हर आने वाला एक नया दिन जो है ना, वो एक नई सूली के ऊपर लटक कर अपने आप के लिए एक सर्वाइवल की एक नई जंग लड़ने के मुतरादिफ होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। हमारे पाकिस्तानी ना ये समझते हैं कि अगर हम पाकिस्तान से बाहर कहीं बैरून मुल्क चले जाएंगे और स्पेशली अगर यूके का वीज़ा लग जाए तो वो अपने आप में ना हवाओं में उड़ना शुरू हो जाते हैं और अपने दिमाग में ना एक ख्याली सा पुलाव ये बना लेते हैं कि अब हमारे सारे धोने जो है ना वो धुल चुके हैं। हालांकि हकीकत में ऐसा नहीं होता है। यहाँ पे भी आने के बाद ना पाकिस्तानियों को बहुत ढेर सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। हम वक्ती तौर पे तो अपने पाकिस्तान से और वहाँ के मौजूदा हालात से एक फ़रार हासिल कर लेते हैं, लेकिन दर हकीकत हम एक ऐसी दलदल में फंसने जा रहे होते हैं कि जिसमें से ना तो इंसान बाहर निकल सकता है और ना ही इसमें धंस कर अपनी जान देने को तरजीह देता है। तो जी, आज आपके साथ यूके में आने वाले बाबर की आप बीती जो है वो मैं शेयर करने जा रही हूँ। बाबर यहाँ पे यूके में ना उसको आए हुए कोई तकरीबन 2 से ढाई साल का अरसा गुजर चुका है। और इस सारे अरसे के दौरान उसने बहुत सारे टर्मोइल्स जो है ना वो यहाँ पे फेस किए हैं, बड़े अप्स एंड डाउन्स देखे और बहुत ढेर सारी यहाँ पे उसने प्रॉब्लम्स जो है ना वो फेस की हैं। बाबर यहाँ पे अपनी सारी फैमिली के साथ आया था, यानी कि बीवी और बच्चे इनको साथ लेकर आया था। और अब यहाँ पे कोई ज़िंदगी के 2 ढाई साल बर्बाद करने के बाद वो इस नतीजे पे पहुंचा है कि काश उसको ये बातें पहले पता होती, कोई उसको पहले से बता देता तो वो अपनी ज़िंदगी का इतना बड़ा तजर्बा ना करता और ना ही अपने इतना पैसों का ज़िया करता और ना ही अपनी ज़िंदगी का इतना ढेर सारा वक़्त जो है ना उसको बर्बाद करता। अब ये बात तो आप लोगों को पता है, मतलब इसमें कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि यहाँ पे इमिग्रेशन के रूल्स जो है ना वो डे बाय डे काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो रहे हैं। और ये बाबर जो था वो यहाँ पे यूके में वर्क परमिट लेकर आया था। इसका वर्क परमिट था जी 5 साल का, लेकिन वर्क परमिट जो था वो इसका 2 ढाई साल के बाद ही जिस कंपनी के साथ ये आया था ना उसको अब यूके की हुकूमत ने बैन कर दिया है। और उसका जो वो सर्टिफिकेट था या वर्क परमिट देने की जो अथॉरिटी थी ना वो उस कंपनी की कैंसिल हो गई और उस वजह से क्या कि भी आगे बाबर का वीज़ा भी जो था वो कैंसिल हो चुका है और अब वो मज़ीद उसे किसी भी और कैटेगरी में स्विच नहीं करवा सकता है। अब मजबूरन इन लोगों को 2 ढाई साल का अरसा यहाँ पे गुजारने के बाद ज़िंदगी में इतने तजर्बात हासिल करने के बाद क्या है कि भी ये लोग ना अब पाकिस्तान जाने की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि होम ऑफिस की तरफ से इन लोगों को लेटर आ चुका है कि आप लोग 1 महीने के अंदर अंदर यूके छोड़ दें, अदरवाइज़ क्या है कि आपको ज़बरदस्ती यहाँ से डिपोर्ट कर दिया जाएगा। और डेपोटेशन का मतलब तो आप लोग समझते ही हैं कि भी दोबारा इनको किसी भी और कंट्री का वीज़ा मिलना कोई आसान काम नहीं होगा। अब जी बाबर और उसकी फैमिली मेंटली तौर पे प्रिपेयर हैं और वो लोग वाकई में ख़ुद भी ये चाह रहे हैं कि हम लोग पाकिस्तान वापस चले जाएं, क्योंकि यहाँ पे रहते हुए उन लोगों ने ये जो 2 ढाई साल का अरसा गुजारा है ना, ये सिर्फ़ और सिर्फ उन लोगों ने डिप्रेशन में, स्ट्रगल में, एक टेंशन में और रात को सोते हुए भी जो था ना वो बाबर को एक तरह से डरावने ख्वाब ही आते थे कि बिना जाने आने वाला नया दिन जो है ना वो यहाँ पे किस तरह से ये लोग सरवाइव करेंगे। एक तरह से ये लोग थोड़े से मुतमिन भी हैं कि चलो मतलब हम लोगों की जान छूट रही है। खुद तो शायद हम लोग यहाँ से कभी भी ना जाते और सारी ज़िंदगी इसी चक्की में पिसते रहते। अब चलो अल्लाह की तरफ से करनी ऐसी हुई है कि भी हमारे लिए वापसी के रास्ते जो है ना वो एक तरह से खुल गए हैं। और ये वापसी का रास्ता इख्तियार करना उन लोगों के लिए इसलिए भी मुतमिन है कि भी इंसान जब ज़िंदगी में तजर्बात हासिल कर लेता है, वो कहते हैं ना कि मछली जब पत्थर को चाट लेती है तो वो वापस चली जाती है। और यही सब कुछ अब बाबर और उसकी फैमिली के साथ भी हो रहा है। जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इन लोगों को यहाँ पे यूके में आके फेस करनी पड़ी थी ना वो ये थी, यहाँ पे एक तो एडजस्टमेंट बहुत ज़्यादा इनकी मुश्किल हुई। सबसे पहले इन लोगों के लिए घर ढूंढना एक बहुत बड़ा टास्क था। फिर उसके बाद इनको जैसे तैसे करके जो था वो घर मिल ही गया किराए के ऊपर, लेकिन फिर उसके बाद यहाँ के वेदर के साथ एडजस्टमेंट करना ये भी एक मतलब एक तरह से यहाँ पे स्ट्रगल होती है हम पाकिस्तानियों के लिए स्पेशली,
کیونکہ ایشین کنٹریز میں جس طرح کا انوائرمنٹ ہوتا ہے، جو وہاں کا ویدر ہے نا، یہاں کا یوکے کا ویدر وہاں سے انٹائرلی ڈفرینٹ ہے۔ تو اس ویدر کے ساتھ کوپ اپ کرنا، اس کے ساتھ اپنی باڈی کو ایڈجسٹ کرنا ہم پاکستانیوں کے لیے بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے، اور اس کی مین وجہ جو ہے وہ یہاں پہ ہماری خوراک بھی ہوتی ہے، کیونکہ گورے اور گوریوں کی جو خوراک ہے وہ تو ہم لوگ اس کو نہیں لے سکتے، ان کی فوڈ ہم لوگوں سے ڈفرینٹ ہے، اور ہم لوگ تو مطلب اسلامی طور طریقوں کے مطابق رہتے ہوئے حلال میٹ یوز کرتے ہیں، اور باقی بھی سارے کام جو ہیں اس کو اسلام کے دائرہ کار میں ہی رہتے ہوئے کرتے ہیں، جس کے پیش نظر اس ایکسٹریم قسم کے ویدر میں سروائیو کرنا ہم پاکستانیوں کے لیے بہت زیادہ ڈیفیکلٹ ہو جاتا ہے، اور باڈی جو ہے وہ ہر وقت ایک طرح سے اسٹرگل میں ہی ہوتی ہے اس ویدر کی وجہ سے، کیونکہ ٹھنڈ بہت زیادہ ہوتی ہے، اور پھر اس کے بعد باڈی ہر وقت جو ہے وہ اس ویدر کے ساتھ لڑتی رہتی ہے، مختلف قسم کی بیماریاں لگنی شروع ہو جاتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ پاکستانی جو کہ یہاں پہ لانگ ٹرم رہتے ہیں یا اپنی ساری زندگی یہاں پہ گزار دیتے ہیں نا، تو ان کو اینڈ میں جا کے بیماریاں بہت برے طریقے سے گھیر لیتی ہیں۔ پھر جی تیسری بڑی اور امپورٹنٹ جو ان کو اسٹرگل یا ایک پرابلم یہاں پہ فیس کرنی پڑی نا، وہ یہ تھا کہ بھی ان کا فیملی جو بانڈنگ تھی نا، اس سے یہ لوگ دور ہو گئے تھے، کیونکہ اب میں آپ کو بتاؤں گی کہ بابر کی واپسی کا راستہ کس طرح سے اوپن ہوا۔ اپنے ماں باپ سے دوری تھی، اس کی بہن بھائیوں سے دور تھا، یہاں پہ آ کے اکیلے ملک میں ایڈجسٹ کرنا اس کے لیے بڑا زیادہ ڈیفیکلٹ تھا، اور اسی طرح سے بچے بھی جو تھے وہ اپنے دادا دادی کے ساتھ اٹیچ تھے، ہر وقت فون کے اوپر ہی ان لوگوں کی بات ہوا کرتی تھی، لیکن کیا کہ بھی ابھی یہ لوگ یہاں پہ ایڈجسٹ نہیں ہو پائے تھے، کیونکہ وہاں پہ بھرے بھرے خاندان میں سے فیملی میں سے آئے تھے، اور یہاں پہ آ کے ان کے لیے اکیلے یہاں پہ رہنا اور ایسے ڈپریسو ماحول میں رہنا، جبکہ ہر وقت اندھیرا ہی اندھیرا ہو اور سورج دیکھنے کو نہ ملے، تو ایسی سچویشن میں جو ہے نا انسان نہ چاہتے ہوئے بھی نا، چاہے اس کو آپ کہہ لیں کہ بھی زندگی کی ہر سہولت آپ مہیا کر دیں، وہ ڈپریس ہو ہی جاتا ہے۔ پھر جی یہاں پہ کاسٹ آف لیونگ بہت زیادہ انکریز ہو چکی ہے، یہاں پہ اخراجات جو ہیں وہ کافی بڑھ چکے ہیں، گھروں کے کرائے، بجلی گیس کے بل، کونسل ٹیکس، باقی وائی فائی، موبائل فون، گاڑیاں رکھنا اور گاڑی کی انشورنس پے کرنا، پیٹرول، ہر چیز جو ہے نا وہ یہاں پہ بہت زیادہ مہنگی ہو چکی ہے، جس کی وجہ سے کیا کہ بھی یہ جو بابر یہاں پہ ورک پرمٹ کے اوپر آیا تھا نا، اس کی جتنی بھی وہاں پہ تنخواہ وغیرہ تھی، اس میں یہاں پہ اکیلے اس کا اپنی فیملی کو لے کر رہنا امپاسبل ہو گیا تھا، اور سیونگز وغیرہ کے نام پہ ایک مہینے کے اینڈ پہ ایک سنگل پاؤنڈ بھی ان لوگوں کے پاس نہیں بچتا تھا۔ پھر جی یہاں کے کلچرل ڈفرینسز اور بچوں کا اسپیشلی یہاں پہ اسکول میں جو ایک لینگویج بیریئر تھا نا، اس کو بڑی ہی مشکل کے ساتھ اس کی وائف نے عبور کیا۔ وہ گھر میں بھی بچوں کو جو تھا وہ اسپیشلی خود سے بھی ٹائم دے رہی تھی کہ ان کی انگلش جو ہے وہ امپروو ہو، اور انہوں نے ٹیوشن وغیرہ بھی بچوں کو لگوائی ہوئی تھی کہ بھی کسی طریقے سے ہمارے بچے جو ہے نا وہ یہاں کے اسکول کے سٹینڈرڈ کے مطابق وہاں پہ ایڈجسٹ ہو جائیں، ان کو وہاں پہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ ہیڈک کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ لیکن اس ساری کوشش کے باوجود بھی کوئی تقریباً 1-1.5 سال لگا تھا بچوں کو یہاں پہ نا یہ جو انگلش لینگویج ہے نا اس بیریئر کو عبور کرنے میں۔ ابھی کسی نہ کسی طریقے سے کر کے یہ لوگ ایڈجسٹ ہی ہوئے تھے کہ اب ان کی واپسی کا پروانہ آ گیا ہے، جسے کہ ان لوگوں نے اللہ کی رضا سمجھتے ہوئے ایکسیپٹ کر لیا ہے، اور اب ان لوگوں کی واپسی آپ لوگ کہیں گے کہ بھی کس طرح سے ممکنات میں سے ہوئی۔ یہ لوگ ابھی جوائنٹ فیملی ان کا سسٹم وہاں پہ پاکستان میں ہی چل رہا تھا، ماں باپ ابھی زندہ تھے، تو اس وجہ سے والدین کی طرف سے ان لوگوں کو یہ ایک کہہ لیں کہ بھی گرین کارڈ مل گیا کہ آپ لوگ واپس آ جائیں، کہ وہاں پہ رہتے ہوئے اتنی محنت کر کے، اتنا کچھ سفر کر کے، اور بچے بھی وہاں پہ اتنی مشکل میں ہیں، اور اس کی وجہ سے کیا کہ بھی آپ لوگوں کی اپنی زندگی بھی سکون میں نہیں ہے، تو گھر میں آپ لوگ واپس آ جائیں، جو بھی ہے جیسے بھی ہے، مطلب چاہے وہ اپنی مطلب جائیداد کا حصہ لے گیا تھا، لیکن سٹل ماں باپ تو ماں باپ ہوتے ہیں۔ اب وہ یہ تو نہیں کہنے سے رہے تھے کہ بھی اس گھر میں تمہارے لیے کوئی جگہ نہیں ہے، تم یہاں سے اپنا حصہ لے کے جا چکے ہو، تو اس وجہ سے یہ آپ کہہ لیں کہ بھی بابر لکی رہا کہ اب اس کی فیملی جو ہے وہ اپنے ماں باپ کے سر کے اوپر جو ہے وہ دوبارہ سے پاکستان واپس جا رہی ہے، کہ چلو وہاں پہ جا کے ایک چاہے ہم کمرے میں ہی گزارا کر لیں، لیکن یہ ہے کہ وہ اس ہیڈک سے بچ جائیں گے کہ ہر مہینے رینٹ دینا ہے، بجلی گیس کے بل دینے ہیں، وہاں پہ کھانے پینے کا ہی صرف ایک خرچہ چلانا ہے، یعنی کہ گھرستی ہی چلانی ہوتی ہے، جسے کہ چلانا ہم پاکستانیوں کے لیے بہت زیادہ ان کو مشکل لگ رہا ہوتا ہے، اور اس کی قدر و قیمت کا احساس انسان کو اس وقت ہوتا ہے جب اسے یہ نعمتیں چھن جاتی ہیں۔
بہرحال جی بابر تو لکی رہا کہ اب اس کے لیے واپسی کے راستے کھل گئے ہیں. موسٹلی یہی ہوتا ہے کہ بھی یہاں پہ آنے والے جتنے بھی پاکستانی ہوتے ہیں نا ان کے لیے واپسی کے راستے اختیار کرنا اس لیے بھی مشکل ہو جاتا ہے کہ وہاں پہ جا کے ان کے پاس رہنے کے لیے کوئی گھر نہیں ہوتا کیونکہ وہ اس کو بیچ کر آئے ہوتے ہیں. اب جو بھی ہے جس طرح سے بھی ہے وہاں پہ چلو ان کے پاس رہنے کے لیے اپنا گھر تو ہے, پیس آف مائنڈ تو ہے کہ ان کے سر کے اوپر چھت ہے. باقی رزق تو جو ہے وہ ہر انسان کو اپنی اپنی قسمت کا ہی ملتا ہے اور جس جگہ پہ ملنا ہوتا ہے یہ بھی ہماری تقدیر میں ہی لکھا ہوا ہوتا ہے. بس ہم لوگ اتاولے ہو کے بے صبرے ہو کے ادھر ادھر ہاتھ پاؤں مارتے ہیں اور زندگی میں کافی سارے غلط ڈیسیجنز بھی لے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے دنیا اور آخرت میں ڈھیر و ڈھیر آسانیاں پیدا فرمائے. ملیں گے آپ سے نیکسٹ ویڈیو میں بھی سمتھنگ نیو اینڈ سمتھنگ ویری انٹرسٹنگ. انٹل دین اللہ حافظ.